وعلیکم السلام ایڈس ایشال تیار، بہت شکریہ آنے کے لیے۔ پانچ سو بہن بھائی ہو گئے آپ تو، یار ڈونٹ والا گول پورا کرا دو، پورا کرا دو اللہ کے بندے۔ رین کا تھینک یو شیئر کرنے کے لیے بہت شکریہ۔ آج کیا گول ہوا ہے؟ سو بیوٹیفل، تھینک یو مچیلی، یس یو اللہ سسٹر ویلکم، ماشاء اللہ آج ہیپی ہمیشہ رہو خوش، آمین ادا اللہ سسٹر۔ چلو نہیں آ رہے بچے، آپ کی فیملی بہت نائس ہے اور آپ لوگ بہت محنت کرتے ہو صبح صبح، ماشاء اللہ تھینک یو مصطفیٰ بھائی، تھینک یو سو مچ بھیا۔ اوکے میں آپ کو فالو بیک کر رہا ہوں، ہندی میں نام لکھا ہوا ہے آپ کا۔ جیسے نورا بہن نوا کاکا آپ کو سلامت کر کے، پیاری بہن آپ کے کاروبار اس میں برکت ڈالے بہن، اللہ پاک آپ کے بیٹے کو بھی سلامت کر کے بہن، آمین سما آمین۔ آج پھر بھنڈیا بنائی جا، آج تو میری بہن کام پہ ہوگی، کیسا برا سٹار کیا کر؟ آئی ایم فائن الحمدللہ، آشی بہن ویلکم ہو گیا آپ کا، یس آئی کیم بیک ہوم، آج میں گھر واپس آ گئی، میں نے بھی بھنڈی بنانی ہے۔ اوکے اوکے امیر بھائی بنائی ہے، مجھے بچوں کو عیدی جتنی ہے کیسے بھیجوں؟ سسٹر شہین کو بلائیں، وہ نہیں سن رہے، آپس میں کھیل رہے ہیں دونوں بہن بھائی،